बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में कुछ इंतहाई ड्रामाई मोड़ आ रहे हैं और अब पूरी की पूरी सियासी बिसात ना सिर्फ उलटने जा रही है बल्कि अब एक नया खेल और नया स्क्रिप्ट लिख लिया गया है। एक जानिब तो मरीम नवाज का पत्ता साफ हो चुका है और इस हवाले से ना सिर्फ मरीम बीबी को खुद इदराक है, ना सिर्फ शहजादी को इदराक हो चुका है, बल्कि लंदन में बैठे बादशाह सलामत को भी अंदाज़ा हो चुका है। जबकि दूसरी तरफ इमरान खान को लंदन भेजने का प्लान सामने आया है और इमरान खान को लंदन फरार करवाने के हवाले से कुछ बड़ी ताज़ा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और दूसरी तरफ राब्तों में तेज़ी इस वक्त शुरू हो चुकी है और बिगड़ती हुई मुआशी हालत ने मुक़्तदर हलकों को बहुत कुछ ऐसा करने पर मजबूर कर दिया है जो वो करने पर राजी नहीं थे। बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू इस वक्त होने जा रहा है और मुक़्तदर हलकों के लिए भी अब तक की सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग सूरत हाल बन चुकी है। और अब वो चाहें या ना चाहें, इमरान खान के हवाले से कुछ बहुत बड़े और मस्बत फैसले लेने पड़ सकते हैं। ये माजरा क्या है और इस वक्त बैकडोर रवाबित के हवाले से जो 2 दिन पहले हमने अपने चैनल के ज़रिए आपके सामने एक्सक्लूसिव खबर रखी, उस हवाले से भी कुछ ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त मुल्क में जो सूरत हाल है, पेट्रोल बम 2 मरतबा गिराया गया, 30-30 रुपये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया गया। अब इम्कान है कि मज़ीद पेट्रोल की कीमत में इजाफा किया जाएगा और इनकी सीरियसनेस का आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि मिफ्ताह इस्माइल ने एक तकरीब में कहकहा लगाते हुए एक और पेट्रोल बम गिराने का इंदिया दिया और कहा कि पेट्रोल अभी थोड़ा और महंगा होगा। और मिफ्ताह इस्माइल को लगा कि वो बहुत फ़नी साउंड कर रहे हैं, लेकिन सामने जब पब्लिक के ऊपर कैमरा पड़ता है ऑडियंस रिएक्शन के लिए, तो एक भी शख्स के चेहरे पर कहा तो दूर की बात, हल्की सी मुस्कुराहट भी नहीं थी। और ये इस जानिब बड़ा वाज़ेह इशारा है कि इस वक्त आवाम किस तरफ जा रही है। ये जो ऑलरेडी 60 रुपये का इजाफा है, इसके अभी असरात 2-3 हफ्ते में जब आएंगे, आवाम की कमर टूट के रह जानी है। आपका दूध, सब्जियां, अशियाए ख़ुरोनोश, रोज़मर्रा की अशिया की जो हालत होनी है, आवाम उसे बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। और फिर इस कदर ये अजीबो गरीब फैसले कर रहे हैं। शहबाज शरीफ ने आते साथ शोबाजी मारी और कहा कि जी सैटरडे की छुट्टी ख़त्म कर दी है मैंने, सुबह काम करेंगे, दिन रात काम करेंगे। और ये कह के शहबाज शरीफ साहब फौरी लंदन भाग गए और अपने 50 दिन के अंदर 11 दिन तो खैर उन्होंने बैरूनी दौरों पर गुजार दिए हैं। अब इन्होंने यू टर्न लिया है और बड़े फन्ने खान बन के बताया है कि तकरीबन 360 मिलियन डॉलर हम सालाना बचाएंगे, ये जो हमने एक दिन की छुट्टी ख़त्म की है। ओ भाई, तुम लोगों ने छुट्टी ख़त्म नहीं की, तुम लोगों ने पहले ये इकदाम करके अब यू टर्न लिया है और आपने 360 मिलियन डॉलर बचाया नहीं है। ये जो 45 दिन आपने नुकसान किया है पाकिस्तान का, तो ये तकरीबन 45 मिलियन डॉलर का आपने टीका लगा दिया है, अपनी शोबाजी की कीमत अदा की है। अब पेट्रोल जो है वो तकरीबन 270 रुपये फ़ी लीटर होने जा रहा है और ताजिर बिरादरी जो है उसने धमकी दे दी है कि पूरा पाकिस्तान अपना कारोबार बंद कर देगा और पूरे मुल्क में अब शटर डाउन होना है। और ताजिर बिरादरी एक ऐसी बिरादरी है जिसके सामने मुक़्तदर हल्के, आपकी हुकूमत, सबको घुटने टेकने पड़ जाते हैं अगर मुल्क में पहिया जाम हो जाए। और ना कारोबार होगा, ना टैक्स मिलेगा, तो फिर मुल्क कैसे चलेगा? ये एक बड़ा अहम सवाल है। और सिर्फ 2 महीने में किस तरह से अमेरिका ने एक हंसते खेलते मुल्क को बर्बाद करके रख दिया रिजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए, ये भी एक अपनी मिसाल आप है। वो इंडस्ट्रीज़ जो फरवरी में रिकॉर्ड बना रही थी, वो अब मई जून में बंद होने के करीब है। आप अंदाज़ा करें 4-5 महीने में कितना बदलाव आया है
پاکستان کے حالات میں۔ اب یہاں پر کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ ایک جانب تو عمران خان کو اریسٹ نہیں کیا جا رہا، وہیں دوسری جانب رانا ثناء اللہ صاحب مزید پریشر ایگزرٹ کر رہے ہیں، مزید دباؤ ڈال رہے ہیں اور لگاتار کہہ رہے ہیں ہم گرفتار کر لیں گے، گرفتار کر لیں گے۔ اسلام آباد پولیس کی خیبر پختونخوا میں سے سیکیورٹی انہوں نے واپس بلا لی تھی خان صاحب کی۔ بیک ٹو بیک خان صاحب کی لائف کے تھریٹس جاری کیے جا رہے ہیں، مشتبہ افراد جو ہیں وہ بنی گالہ کے اطراف بھیجے جاتے ہیں، اور اب یہ لگ رہا ہے کہ گرفتار بھی اسی لیے نہیں کیا جا رہا کہ عمران خان چلا جائے۔ اور ان کے صحافیوں نے ابھی سے، جو ٹوکرا صحافی ہیں، انہوں نے رولا ڈالنا شروع کر دیا ہے کہ عمران خان تو لنڈن چلا جائے گا، عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، عمران خان کی زندگی کا خطرہ بنا کر عمران خان کو لنڈن بھیجا جانا چاہیے، اور یہاں پر اسے کچھ ہو گیا تو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں پورا پلاٹ کہ یہ معاملہ کیا ہے، یہ ماجرا کیا ہے، اور یہ کس طرح سے خود چاہتے ہیں کہ کسی طریقے عمران خان لنڈن چلا جائے، تاکہ ایک تو نواز شریف کا لنڈن میں بیٹھا رہنا یہ کسی طریقے جسٹیفائی کر سکیں، جو کہ نہیں ہو سکتا۔ خان عدالتوں سے بھگوڑا تو ہے نہیں، لیکن پھر بھی یہ کر لیں گے۔ یہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ پشاور کے پی میں بیٹھا ہوا شخص جو اسلام آباد نہیں آ رہا تھا، although 2 دفعہ آ چکا ہے، وہ ڈرپوک ہے، اور عدالتوں سے جو بھاگا ہوا لنڈن میں بیٹھا شخص ہے وہ شیر ہے۔ ان کے تو پیمانے یہ ہیں، تو یہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر کچھ اور ڈیولپمنٹس بھی ہیں۔ ایک تو مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کی سیاست اب عملاً ختم ہو چکی ہے، ان کا پتہ صاف ہو چکا ہے، اور نون لیگ خاص کر لنڈن میں بیٹھے ہوئے نواز شریف یہ جان چکے ہیں کہ نون لیگ کا ووٹ بینک، جو ہلکا پھلکا کوئی ووٹ بینک بچا ہوا تھا، وہ شہباز شریف نے غرق کر دیا ہے، اور جس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کا پتہ اس وقت صاف ہو چکا ہے، اور وہ نون لیگ میں بھی سائیڈ لائن ہو چکی ہیں، اور ملکی سیاست میں ایز اے ہول نون لیگ بھی سائیڈ لائن ہو چکی ہے۔ اور اس سب میں شہباز شریف کا جو بات مان کر نون لیگ کا ووٹ بینک نچلی سطح پر لانے کی غلطی ہے، اسے اب مریم نواز اور نواز شریف اس وقت نہ صرف ریئلائز کر چکے ہیں، بلکہ وہ بھی اب اس معاملے میں کوئی فیس سیونگ یا اس میں ایک ایگزٹ تلاش کرنا شروع کر دیا ہے۔ لنڈن میں نواز شریف نے یہ پلاننگ شروع کر دی ہے۔ چھوٹا بھائی چاہے آن بورڈ ہو یا نہ ہو، چھوٹا بھائی تو اپنے وزیر اعظم بننے کا شوق پورا کر رہا ہے، وہ تو انجوائے کر رہا ہے، اسے یہ نہیں اندازہ ہو رہا کہ اس سب میں نون لیگ کی سیاست زرداری کے ہاتھوں ہمیشہ کے لیے ختم کروائی جا رہی ہے۔ اب یہاں پر کچھ بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں۔ ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی اور مقتدر حلقوں کی طرف سے بھی پبلکلی کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ ذرائع کی طرف سے جتنی خبریں آتی ہیں، 3-4 دن پہلے مقتدر حلقوں کے ذرائع نے کہا کہ ہم عمران خان کے پریشر میں نہیں آئیں گے۔ آج انہوں نے مقتدر حلقوں کے ذرائع نے یہ کہا کہ ویٹرنز غلط بیانی کر رہے ہیں، جو سابقہ فوجی افسران ہیں وہ سیاسی پارٹی کا ایجنڈا لے کر چل رہے ہیں، ان کی تنظیم بھی لیجیٹیمیٹ نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں ایک طرف تو چل رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود میں تقریباً پچھلے 1-1.5 ہفتے سے بضد ہوں اس بات پر کہ بیک ڈور روابط چل رہے ہیں، بیک ڈور بہت سی چیزیں درست کرنے کی کوشش بھی ہو رہی ہے، اور اس میں اب جو پاکستان کی معیشت ہے، ملکی معیشت جس طرح سے جا رہی ہے، مقتدر حلقے اس وقت بہت تشویش میں ہیں، انہیں سمجھ نہیں آ رہی کریں تو کیا کریں۔ ایک طرف کنواں ہے اور دوسری طرف کھائی ہے۔ اگر عمران خان کو لائیں تو امریکہ ناراض ہوتا ہے، عمران خان کو نہ لائیں اور اس نااہل امپورٹڈ ٹولے کو پاکستان پر مسلط رکھیں تو پاکستان کا کچھ نہیں بچے گا، اور اگر پاکستان کا اللہ نہ کرے خاکم بدہن کچھ نہیں بچتا، پھر جب ملک نہیں ہوگا تو پھر باقی سب لوگ کیا کریں گے، اور اس معاملے میں کیا ہوگا۔ اب اس میں شیخ رشید صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا، اور نہ صرف ہماری خبر کو درست ثابت کیا ہے، اس پر ٹھپا لگایا ہے، بلکہ کچھ اور باتیں بھی کی ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے پی ٹی آئی اور مقتدر حلقے جو ہیں ان میں بیک ڈور رابطوں کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ کہنا غلط ہے کہ رابطے نہیں، نہ صرف رابطے ہیں بلکہ 3 بار مذاکرات بھی ہوئے ہیں، لیکن جو معاملات طے ہوئے عمران خان ان معاملات پر نہیں مانے، یعنی کہ جو لیڈرز بھیجے تھے وہ کچھ چیزیں طے کر کے آئے، خان صاحب نے ان پر بھی انہیں ماننے سے بھی انکار کر دیا۔ اب اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ گرینڈ الائنس تو 13 پارٹیوں کا موجود ہے، اپنی نالائکین کے گلے پڑ گئی، ہم پر جو ملبہ گرا تھا
وہ سارا ملبہ اب ان پر گرنے جا رہا ہے، اور اس سارے معاملے میں انہوں نے یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ کے طور پر انکشاف کیا ہے، اور یہ ایک اہم ترین چیز ہے کہ اس میں جو صورتحال ہے وہ اب ان کے گلے پڑ چکی ہے، اور امپورٹڈ حکومت کو بھی سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ ملکی معیشت کا جو بیڑا غرق ہو چکا ہے اس کی وجہ سے بیک ڈور رابطے ابھی بھی جاری ہیں، اور ابھی بھی بہت سی چیزوں پر خان صاحب کو مطمئن کرنے کی کوششیں اس وقت جاری و ساری ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، طبیعت کی ناسازی ہے تھوڑی سی، اور اسی لیے کوئی کمی بیشی ہو تو وہ بھی معاف کر دیجیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔